بحر منجمد شمالی دنیا کی پانچ بحار میں سب سے چھوٹا اور کم گہرا ہے۔ حالانکہ بین الاقوامی تنظیم برائے آبی جغرافیہ IHO اسے بحر تسلیم کرتی ہے، لیکن ماہرین بحریات اسے بحر آرکٹک کہتے ہیں۔ قطب شمالی اسی سمندر میں واقع ہے۔ اس سمندر کے بیشتر حصے پر برف جمی ہوئی ہوتی ہے۔ یہاں آبی حیات بھی کافی کم ہیں، جبکہ نمکیات دیگر تمام بحر کے مقابلے میں سب سے کم ہیں۔ اس کا رقبہ 1,40,56,000 یعنی 1,40,56,000 مربع کلومیٹر ہے۔ اس کے ساحل کی لمبائی 45,390 کلومیٹر یعنی 28,303 میل ہے۔ یہ تقریباً چاروں طرف سے زمین میں گھرا ہوا ہے، جن میں یورپ، ایشیا، شمالی امریکہ، گرین لینڈ اور دیگر جزائر شامل ہیں۔ یہ آبنائے بیرنگ کے ذریعے بحر الکاہل اور بحر